बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, अभी मुनाजरा होगा कादियानी मरज़ई मुरब्बी राना मुबशर के साथ। तो आप तमाम हजरात से गुजारिश है कि इस मुनाजरे को इंतहाई तवज्जो के साथ समाअत कीजिए और इस वीडियो का जो लिंक है वो शेयर करते जाएं, ताकि जो नए दोस्त हैं वो इस मुनाजरे को सुन सकें और मुनाजरे के अंदर शिरकत कर सकें। तो इंतहाई तवज्जो के साथ आपने समाअत करना है। अगर किसी ने इस मुनाजरे में शिरकत करनी है तो लिंक शेयर कर दिया है, इस लिंक पर क्लिक करके आप आज के मुनाजरे के अंदर शिरकत कर सकते हैं। आइए जी, हम आपको लिए चलते हैं अपने ग्रुप, व्हाट्सएप के ग्रुप मिर्ज़ा जूनियर एंड सीनियर की छतरोल वाले ग्रुप के अंदर, जिसमें छोटा मिर्ज़ा और बड़ा मिर्ज़ा इनके दोनों के फॉलोअर्स मौजूद हैं। तो आज बड़े मिर्ज़े के फॉलोअर से मुनाजरा हो रहा है और बड़े मिर्ज़े का जो फॉलोअर है ये मरज़इयों का, कादियानियों का जो अ, मशहूर तरीन मुरब्बी है राना मुबशर, उससे ये डिबेट हुई है। मुलाजा कीजिए। अच्छा, यहाँ पर ये राना मुबशर ने ये एक ऑडियो सेंड की है, ये ऑडियो सुनिए। माशाल्लाह शाह साहब, आपकी जो इस दलील से ना मैं तो दैरिया जो है खुदा ताला पे ईमान ले आया हूँ। बहुत अच्छी मिसाल आपने दी है और इसकी और भी बहुत सारी शक्लें हैं जो बयान की जा सकती हैं। मेरा खुदा मशरक से सूरज तलू करता है, आप मगरब की तरफ तलू करके दिखाओ। मेरा खुदा इस तरह से रात करता है, रात और दिन को आगे पीछे लेके आता है, इसमें रखना डाल के दिखाओ। अनगिनत चीजें हैं, बेशुमार हैं, ये तो खत्म होने का भी नाम नहीं लेती। तो ठीक है, तौहीद तो मुझे अब नसीब हो गई। अल्लाह ताला से तो ताल्लुक आपने मेरा जोड़ दिया है। एक ही क्लिप में मुझे समझ आ गई अल्लाह ताला के फजल से। अब ये बताएं कि उनको नबूवत की तरफ कैसे लेके आना है और दीन की तरफ, दीन क़ियामा की तरफ और दीन मतीन की तरफ कैसे लेके आना है। मुझे लगता है आप इसमें भी कुछ ना कुछ जरूर पेश करेंगे। माशाल्लाह, खुशी हुई आपकी सोच पे। जी, एक तो आपने सुन लिया कि कादियानी मरज़ई मुरब्बी राना मुबशर अपने आप को मुल्हद कह रहा है कि मैं मुल्हिद हूँ, और दूसरा ये भी बता रहा है कि जो इन मुल्हिदों, कादियानी मरज़इयों का जो खुदा है वो बड़ा ताकतवर है। तो मैंने फिर यहाँ पर एक सवाल किया है, और वो सवाल मैंने एक पोस्ट की सूरत में किया है कि कादियानी मरज़इयों के जो खुदा का तसव्वुर हमें मिलता है, वो एक तो ये है कि जनाब रूहानी खज़ाइन जिल्द 17 सफ़ा 203 तोहफ़ा गोलड़विया के अंदर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कहता है, इसी मज़मून के लिखने के वक़्त खुदा ने मुझे मुखातब करके फ़रमाया कि यल्लाश खुदा का ही नाम है। फिर एक और हवाला मिलता है रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 1 सफ़ा 662 का ब्राहीन अहमदिया हिस्सा चहारम के अंदर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कहता है कि रब्बुना आज, कि मेरे रब का नाम आज है, आज। फिर आगे ज़िक्र खबीस किताब के सफ़ा 230 के ऊपर ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कहता है कि कालू, काला दरअसल अरबी अल्फाज हैं, इसके माना है निगाह रखने वाला, ये खुदा ताला का नाम है। फिर आगे जब बढ़ते हैं रूहानी खजाइन जिल्द 1 सफ़ा 663 के ऊपर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कहता है, हमारा रब आजी है, इसके माना अभी तक मालूम नहीं हुए। वो कहता है कि मेरा रब आजी है, जैसे कि ऊपर मिर्ज़े ने ये कहा था कि रब्बूना आज, तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता कि ये आज का मतलब क्या होता है, आजी क्या होता है, लेकिन मेरा रब आजी है। आगे तज़किरा के सफ़ा 151 के ऊपर मिर्ज़ा कादियानी कहता है, मेरे ऊपर वही नाज़िल हुई है, और उस वही के अंदर क्या है कि हज़रतिल वित्री, यानी मैं जनाबे बारी ताला से आया हूँ, यानी जे तू
من حضرات الوطری. یہ الفاظ بالکل باریک لکھے ہیں تو اس لیے تھوڑی سی پڑھنے میں دشواری ہو رہی ہے. تو پتہ چلا کہ قادیانی مرزائیوں کے جو خدا ہیں ان کے نام ہیں جناب یلاش، آج، کالا، کالو، آجی اور حضرت وطر. تو میں نے یہاں پر یہ سوال کیا ہے کہ تو ملحد ہے، تو نے قبول بھی کیا ہے کہ تو ملحد ہے اور تیرا خدا بڑا طاقتور ہے، تو ان خداؤں میں سے کون سا خدا ہے تیرا وہ تو بتا. آگے یہ بڑھیے، میں نے یہ نیچے کمنٹ کیا ہے کہ خدا قادیانیوں کا کون سا خدا ہے؟ یلاش ہے، کالا ہے، کالو ہے، یا وہ والا خدا ہے کہ جس نے مرزا غلام قادیانی کے ساتھ رجولیت کی طاقت کا اظہار کیا اور جس کی پاداش میں مرزا غلام قادیانی کے پچھواڑے سے 16 دن تک خون آتا رہا اور اس کو 10 مہینے کا حمل ٹھہر گیا. میں نے کہا کون سے خدا کو مانتے ہو وہ تو بتاؤ. یہ آڈیو سماعت کیجیے. جی رانا صاحب، رانا مبشر صاحب، آپ جس خدا کے قائل ہیں وہ بڑی قدرتوں کا مالک ہے، تو میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کس خدا کی بات کر رہے ہیں؟ آیا خدائے یلاش کی، خدائے کالا یا کالو کی، خدائے آج کی یا خدائے وطر کی؟ وہ کون سا خدا ہے جو بڑی قدرتوں کا مالک ہے؟ اپنے اس خدا کا ذرا ہمیں نام بھی بتا دیں. جی رانا مبشر صاحب، آپ فرما رہے ہیں کہ انگلش زبان جو یہ جو آڈیو ہے یہ رانا مبشر کی، اس آڈیو کا جواب ہے اور یہ آڈیو پہلے آپ سماعت کیجیے. شاہ صاحب، میں کینیڈا میں بیٹھا ہوں لیکن مجھے انگلش بولنے کا کوئی شوق نہیں ہے. مجھے اپنے وطن کی زبان سے بے پناہ محبت ہے، اپنی قومی زبان سے بے پناہ محبت ہے، اپنی مدر ٹنگ سے بے پناہ محبت ہے. تو آپ یہ اپنے ملک میں ہی بیٹھ کے انگریز بننے بیٹھے ہیں. پہلے لینگویج تو پلیز سمپل کریں، سادہ کریں، اردو میں کریں. اردو میں جو مزہ آتا ہے وہ انگلش میں آتا ہی نہیں ہے، بالکل قسم سے سواد ہی خراب کر دیا آپ نے. ٹھیک ہے جی، یہ سن لیں جی. یہ انگلش کی مذمت کر رہے ہیں. جو مزہ اردو میں ہے، جو پنجابی میں مزہ ہے وہ انگلش میں نہیں ہے، سواد خراب ہو جاتا ہے. پہلے لینگویج تو پلیز سمپل کریں، سادہ کریں، اردو میں کریں. اردو میں جو مزہ آتا ہے وہ انگلش میں آتا ہی نہیں ہے، بالکل قسم سے سواد ہی خراب کر دیا آپ نے. تو باقی باتیں بعد میں چلیں گی. آپ نے موضوع سے اچھا جو مضمون شروع کیا نا اس میں دم ہے، یہ مجھے نظر آیا شاہ صاحب، اچھی بات ہے. تو اس سے ذرا سمپل کر کے بیان کریں. میں اتنا جو ہے نا پڑھا لکھا انسان نہیں ہوں، بہت ہی سادہ سا سمپل سا دیہاتی سا آدمی ہوں. جب بھی کوئی قادیانی یا مرزائی، مرزا سینئر والا یا مرزا جونیئر والا جب پھنس جاتا ہے نا تو آخری الفاظ اس کے یہ ہوتے ہیں کہ میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں، ایک دیہاتی سا سادہ سا آدمی ہوں. یہ دوبارہ سن. تو اس سے ذرا سمپل کر کے بیان کریں. میں اتنا جو ہے نا پڑھا لکھا انسان نہیں ہوں، بہت ہی سادہ سا سمپل سا دیہاتی سا آدمی ہوں. مجھے جو واٹس ایپ اور فیس بک چلانا آتا ہے، مجھے موبائل کا بھی نہیں پتا ہے اس میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں اور کیسے کیسے سے یوز کرنا ہے، کیسے بلاک کرنا ہے، کیسے ایڈ کرنا ہے. بہت ہی سادہ آدمی ہوں، بہت ہی سمپل آدمی ہوں. اب اس سمپل کا دیکھ لیں کہ یہ خود واٹس ایپ یوز کر رہا ہے اور کتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے. یہ لکما لگتا ہے منہ کے اندر نہیں ڈالتا. اچھا جی، اس آڈیو کا جواب میں نے یہ والا دیا ہے اور یہ سنیے. جی رانا مبشر صاحب، آپ فرما رہے ہیں کہ انگلش زبان جو ہے نا یہ جناب صحیح نہیں ہے، کیونکہ آپ پنجابی ہیں، پنجابی سے آپ کو پیار ہونا چاہیے. آپ پاکستانی ہیں، اردو زبان آپ کی نیشنل ہے، اس سے پیار ہونا چاہیے، محبت ہونی چاہیے. تو میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کے مرزا جی، مرزا سینئر صاحب جو تھے وہ پنجابی تھے، ان کے اوپر تو وحیاں نازل ہوتی رہیں، وہ انگلش کی، اور انگلش بھی بس بے ڈھنگی قسم کی انگلش. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ مرزا صاحب پنجابی تھے تو پھر پنجابی وحیاں ہی ان کے اوپر آتی رہتی.
کیا خیال ہے اس کے بعد؟ اچھا یہ ایک نیچے آڈیو ہے، پہلے یہ ان کی آڈیو سن لیں، یہ اس آڈیو کا جواب دیا ہے، یہ سن لیں، پھر میں اپنی آڈیو آپ کو سناتا ہوں۔ موضوع آپ لوگوں کا نہیں چلے گا، موضوع میں نے کافی عرصے سے بتایا ہوا ہے، موضوع تو میرے پاس بہت زیادہ ہیں، لیکن اس وقت میں صرف ایک ہی موضوع لے رہا ہوں، اسی پہ بات ہوگی۔ غیر مسلم جتنے بھی احباب ہیں، بدھ مت ہیں، ہندو ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، ستارہ پرست ہیں، سورج پرست ہیں، مورتی پرست ہیں، تو جتنے یہ لوگ پائے جاتے ہیں نا غیر مسلم، یہ کہتے ہیں ہمیں تمہارے قرآن پہ بھی یقین نہیں ہے، ہمارا ایمان نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ایمان نہیں ہے، اور آپ کے خدا پر بھی ایمان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو اس طرح سے سرکشی کا مظاہرہ کرتے ہیں، بغاوت کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو آپ چھوٹے بڑے سارے اکٹھے ہو جاؤ، مجھے اس بات کا جواب دے دو کہ وہ کون سی عقلی دلیل ہے جو دے کر تم ان جاہلوں کو، جو کہ دین سے بالکل ہی کورے ہوئے ہیں، دنیا کی طرف پھول چکا ہوا ہے ان کا، باقی مذاہب والوں کا، تو ان کو کیسے کنونس کر کے دین ہدایت کی طرف لاؤ گے، دین متین کی طرف لاؤ گے؟ جی یہ آڈیو آپ نے سن لی، اب اس آڈیو کے اوپر میرا جواب سماعت کیجیے۔ جی قادیانی مرزائی رانا مبشر صاحب، ہم کسی ملحد سے مخاطب نہیں ہیں، ایک قادیانی مرزائی سے مخاطب ہیں۔ یا تو آپ ایکسیپٹ کریں جی میں ملحد ہوں، تو پھر ہم آپ کو سمجھاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، سراسر موم یا سنگ ہو جا۔ آئیے ملحد بن کے سامنے آئیے، پھر ہم آپ کو آپ کے الہاد کا توڑ کریں گے۔ جب آپ لوگوں نے ایک ہاتھ میں قرآن پکڑا ہے، دوسرے ہاتھ میں حدیث پکڑی ہے، اسلام کا لبادہ اوڑھ کے جی ہم مسلم علمی کتابی ہوتے ہیں، مسلم احمدی ہوتے ہیں، تو بھائی پھر ہم آپ کو قرآن اور حدیث سے سمجھائیں گے نا۔ ان کو خدا تعالی، اچھا یہاں پر یہ چیز نوٹ کریے گا، جو بھی اس سے سوال کیا جا رہا ہے کوئی یہ جواب نہیں دے گا، اور جہاں سے ہم پکڑتے ہیں وہاں سے نکل کے کوئی اور سوال کر دے گا۔ یہ چھوٹے مرزے اور بڑے مرزے دونوں کا یہ طریقہ کار ہے، دونوں کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے، جب یہ پکڑے جاتے ہیں اس چیز کا کوئی جواب نہیں دیتے، کوئی ایک نیا موضوع شروع کر لیں گے۔ اچھا جی یہ آڈیو سنیے اس کی۔ اللہ نے مفتی صاحب، اللہ تعالیٰ نے ہم کو پنجابی میں بھی الہام کیے ہیں، اردو میں بھی کیے ہیں، انگلش میں بھی کیے ہیں، فارسی میں بھی کیے ہیں، عربی میں بھی کیے ہیں الہامات، اور وہی کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ ان ساری زبانوں میں کرتا رہا ہے۔ یہ خدا کی شان ہے، جیسے اپنے بندے سے مخاطب ہونا چاہے اس کو قدرت ہے، وہ مخاطب ہو بھی سکتا ہے، اور مخاطب ہونے کے باوجود دوسرے بندے کو وہ باتیں سمجھا بھی سکتا ہے، یہ خدا تعالیٰ کی شان ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ جسے مقرر کر لیتا ہے نا اپنے لیے، اس کے اندر پھر تمام صفات پیدا کر دیتا ہے جو کہ ہونی ضروری ہوتی ہیں خدا تعالیٰ کے بندے میں۔ تو یہ خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، خدا تعالیٰ نہیں کرنا ہوتا ہے اپنے ہاتھوں سے یا اپنی کوششوں سے، تو ہم نے بنایا نہیں ہے اس پاک وجود کو، جس کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شہادت دیتے ہیں، بشارت دیتے ہیں، خوشخبری دیتے ہیں۔ اب یہ دیکھ رہے جی، یہ ایک حدیث بیان کرنے لگا ہے جناب، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی، خوشخبری دی، یا وہ کون سی دی ہے؟ یہ حدیث سنیے گا، یہ مرزیوں کا طریقہ واردات ہے کہ دیکھو جی قرآن میں آیا ہے، اللہ نے فرمایا ہے، تو یہ حدیث میں آیا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ہے، حالانکہ نہ ہی وہ چیز قرآن میں ہوتی ہے تو نہ ہی وہ چیز حدیث میں ہوتی ہے۔ ہیں کہ وہ مسیح بزرگ جو کہ آگے انسانیت کو اور میرے فرقوں کو بھی ایک ہاتھ پہ اکٹھا کرے گا، اس کے صداقت کے لیے آسمان بھی گواہی دے گا، زمین بھی گواہی دے گی۔ آسمان کی گواہی چاند اور سورج کا گرہن لگانا دکھایا کہ رمضان کا مہینہ ہوگا، چاند کو 13ویں میں اور 28ویں سورج کو یہ گرہن لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ واقعہ ہو گزرا ہے، خدا تعالیٰ نے حجت تمام کر دی ہے، آدھی ایک دفعہ آدھی دنیا کو دکھایا ہے، دوسری دفعہ پوری دنیا
یہ دنیا کی کوئی حدیث ہے ہی نہیں، یہ کتنے بڑے جھوٹے ہوتے ہیں، یہ یقین جانیں، یہ مرزئی، توبہ استغفر اللہ، اللہ کے نبی کو بھی معاف نہیں کرتے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص میری طرف جھوٹ کی نسبت کرتا ہے اسے چاہیے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ یہ جنمی لوگ ہیں، چھوٹے مردے والے، بڑے مردے والے، ہاں جی، جنمی، ایک نمبر کے جنمی۔ دنیا پہ وہ مکمل کر دیا ہے۔ 2 رمضان میں یہ گرہن لگی ہے بالکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تاریخوں کے مطابق۔ تو آپ کو مانے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے، خدا کو مانے۔ آپ کا تو خدا پہ بھی ایمان نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ایمان نہیں ہے۔ اگر ایمان ہوتا تو آپ کو سمجھ آ رہی ہوتی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی، لیکن آپ کو نہیں سمجھ آ رہی۔ ہم نے تو یہ وہی بات کر رہا ہے جو آج کل مرزا جونیئر جیل میں کرتا ہے، جو کہ قادیانی مرزائیوں کا اصل میں یہ عقیدہ ہے کہ اے بریلویو، اے دیوبندیو، اے وہابیو، اے شیعو، تمہیں نہ ہی اللہ کے کلام کی سمجھ آئی ہے تو نہ ہی حدیث کی سمجھ آئی ہے، نہ ہی تم اللہ کو مانتے ہو، نہ ہی تم رسول کو مانتے ہو۔ تو وہ اسی لیے وہ کہتا ہے بابوں کا خدا کوئی اور، کتابوں کا خدا کوئی اور۔ اصل میں یہ قادیانی مرزائی عقیدہ ہے جس کو وہ پروموٹ کر رہا ہے۔ سمجھ آئی ہے تو ہم نے تائید کر دیا، لبیک کہہ دیا، بننا وصدقنا بول دیا ہے۔ جی مربی جی، جو آپ نے حدیث بولی ہے کہ اللہ کے نبی نے گواہی دی ہے، وہ حدیث کون سی ہے؟ وہ حدیث بھی یہاں پہ بیان کیجئے، اس کا حوالہ دیجئے، ٹھیک ہے؟ آج تک ہم نے یہ حدیث نہیں سنی، یہ ویسا ہی جھوٹا بول رہے ہیں جیسا مرزا غلام قادیانی جھوٹا تھا اور جھوٹ بولا کرتا تھا۔ رہی بات یہ کہ جناب آپ نے دوسری جو بات کی ہے کہ وحیاں نازل ہوتی ہیں، تو حالانکہ حکم تو یہ ہے کہ نبی کی جو زبان ہوتی ہے اس کو وہی اسی زبان کے اندر نازل ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو مرزا قادیانی ایک عجیب و غریب قسم کا انسان تھا کہ جس کو بیک وقت پنجابی کے اندر بھی وہی نازل ہو رہی ہے اور پنجابی بھی غلط، انگلش کے اندر بھی وہی نازل ہو رہی ہے تو انگلش بھی غلط، عربی کے اندر وہی نازل ہو رہی ہے تو عربی بھی غلط، اور اس کو اور بھی اس نے سنسکرت اور یہ وہ سب غلط، مطلب جس زبان کے اندر بھی اس کو وہی نازل ہوتی ہے وہ غلط۔ آپ مجھے بتائیں، ابھی تو آپ انگلش کی مذمت کر رہے تھے، تو اب دوسری طرف آپ آ گئے کہ نہیں جی انگلش کی فضیلت بیان کرنی شروع کر دی آپ نے۔ ہاں جی، یہ جناب یہ 2 رنگی کیوں ہے؟ میں اس لیے تو آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ 2 رنگی چھوڑ دے، یا رنگ ہو جا، سراسر موم یا سنگ ہو جا۔ ان ساری باتوں کے تفصیلی جوابات دیجئے اور حوالے سے بات کیجئے، حوالہ پہلے بات بعد میں۔ اچھا جی، یہاں پہ میں نے قرآن کی آیت بھی لگا دی ہے، سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 4 ہے۔ اللہ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے کہ اور ہم نے کوئی پیغمبر نہیں بھیجا مگر وہ اپنی قوم کی زبان میں بولتا تھا۔ پھر میں نے ایک حدیث بھی لگائی ہے، یہ کنز العمال کی یہ حدیث ہے اور رقم الحدیث ہے جناب 32,228۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ عز و جل کسی نبی کو بھی نہیں بھیجا مگر اس کی قوم کی زبان کے اندر بھیجا ہے۔ پھر آگے مزید میں نے اور بھی حوالہ جات مرزا غلام قادیانی کی کتابوں کے بھی یہ سینڈ کیے ہیں۔ اچھا، اس کے اوپر پھر میں نے ایک پوسٹر بھی سینڈ کیا ہے، یہ پوسٹر بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اور یہ پوسٹر میں پورا پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ یہ ریکارڈنگ کے اندر آ جائے۔ یہ سورہ ابراہیم کی آیت جو ابھی میں نے بتائی ہے وہ ترجمہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ حدیث پاک بھی آپ کو نظر آ رہی ہے۔ آگے نیچے لکھا ہے جی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل، ہر 6 حضرات کی زبان میں نازل ہوئی، یعنی تینوں کتابیں ان نبیوں کی اپنی زبانوں کے اندر یہ نازل ہوئی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آپ کی قومی زبان عربی کے اندر اتری۔ مرزا غلام قادیانی کا معاملہ عجیب ہے
کہ وہ ساری زندگی اپنی نبوت کے اس بات میں ہی تحاریر لکھتا رہا جس کا نام اس نے الہام اور وحی رکھا، لیکن اس چور کی طرح جس نے چوری کا نقشہ یوں کھینچا تھا کہ چور ادھر سے داخل ہوا ہوگا، پہلے اس کمرے میں گیا ہوگا، پھر دوسرے کمرے میں گیا ہوگا تو سامان کی گٹھری بنائی ہوگی، تو گٹھری دیوار پر رکھی ہوگی، تو دیوار پر چڑھنے کی کوشش کرنے لگا ہوگا تو گٹھری اندر اور میں دوسری طرف گر گیا۔ مرزا غلام قادیانی کے بیانات میں بھی بے شمار اندرونی کمزوریاں باقی رہ جاتی ہیں جو کہ اپنی چوری سے پکڑا جاتا ہے۔ عربی وحی کے چند نمونے ملاحظہ کیجئے۔ اس کی عربی وحیاں قرآنی آیات میں تبدیلیاں کر کے بنائی گئی ہیں، اور چند نمونے یہ میں نے نیچے لکھ دیے ہیں، جو کہ تذکرہ جو کہ مرزیوں کی کتاب ہے اس کے صفحہ نمبر 42 کے اوپر یہ آپ کو مل جائے گا۔ انگلش زبان کے اندر اس کو وحیاں نازل ہوتی ہیں I love you, I am happy, I shall help you اور بلا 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 بلا۔ فارسی کے اندر وحیاں اس کو نازل ہوتی ہیں جناب مکن تقیہ با عمر ناپائیدار، یہ تذکرہ کے صفحہ نمبر 640 کے اوپر ہے، اور مزید بہت سے حوالہ جات۔ پنجابی کے اندر وحیاں نازل ہوتی ہیں جی پٹی پٹی گئی واللہ واللہ سدھا ہویا اولا، ٹھیک ہے جی۔ اب مرزا غلام قادیانی کی وحیاں جو اس کو خود بھی سمجھ نہیں آتی تھیں، اب یہ دیکھیے کہ یہ تذکرہ کے صفحہ نمبر 570 کے اوپر ہے کہ موت تیرا ماہ حال کو، غالباً تیرا ماہ حال سے مراد تیرا ماہ شبان ہے، واللہ عالم اللہ بہتر جانتا ہے، اور میں نہیں جانتا کہ تیرا ماہ حال سے یہی شبان ہے یا کسی اور شبان کی 13 تاریخ، میں قطعی طور پر نہیں جانتا، جگہ کس کے حق میں ہے، اور اس لیے طبیعت غمگین۔ مزید اور بھی حوالہ جاتی ہے آپ کو نیچے نظر آ رہے ہوں گے، یہ ملاحظہ کیجیے۔ یہ حرف آخر کے نام سے میں نے یہ لکھا ہے، یہ حرف آخر بھی ملاحظہ کیجیے، یہ بالکل غیر معقول، مرزا قادیانی لکھتا ہے کہ یہ بالکل غیر معقول اور بیہودہ امر ہے کہ انسان کی اصل زبان تو کوئی اور ہو اور الہام اس کو کسی اور زبان میں ہو جس کو وہ سمجھ بھی نہیں سکتا، کیونکہ اس میں تکلف ما لا یطاق، اس نے ویسے تکلیف لکھا ہوا ہے، تکلیف ما لا یطاق ہے، اور ایسے الہام بے فائدہ ہوا جو انسانی سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہ چشمہ معرفت شیطانی خزائن جلد نمبر 23 صفحہ 218 کے اوپر مرزے نے یہ لکھا ہے، یہ خود اعتراف کرتا ہے۔ اب دیکھیے ہم نے قرآن کی آیت، حدیث اور مرزا غلام قادیانی کے اپنے قول اور اقرار سے یہ چیز ثابت کر دی ہے کہ نبی کو اس کی اپنی قومی زبان کے اندر وہی نازل ہوا کرتی تھی۔ اب اس کے اوپر یہ جناب مرزئی مربی کیا کہتا ہے وہ سماعت کیجیے۔ مولوی صاحب حوالہ بھی میں لا کے دکھاؤں گا، اور جو وہی والی آپ بات کہہ رہے ہو نا کہ ایک ہی زبان میں ہونا یا کرنا، یہ خدا تعالیٰ کو ہم پابند تو نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ خدا تعالیٰ نے جب دین متین کو عالمی کر دیا، انٹرنیشنل کر دیا، تو ساری زبانوں میں وہ کلام کر سکتا ہے، کیوں نہیں کر سکتا؟ اچھا جی، میں نے اس کی یہ صرف اتنی ہی آڈیو سن کے تو اس کا جواب دیا ہے، کیونکہ یہ 7 منٹ کی تقریباً یہ آڈیو ہے، تو اس مربی کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جناب لمبی لمبی آڈیو سینڈ کرتا ہے،
تو بہرحال اس تھوڑے سے کلپ کے اندر یہ چیز وہ بتا رہا ہے کہ دین اسلام جو تھا پہلے انٹرنیشنل نہیں تھا، اب انٹرنیشنل ہو گیا ہے، اور یہ کس نے کیا ہے؟ یہ جناب مرزا غلام قادیانی نے کیا ہے۔ تو لہذا جب مرزا غلام قادیانی نے دین اسلام کو انٹرنیشنل بنا دیا ہے تو جناب لہذا وہ ساری دنیا کی زبانوں کے اندر اس کو وحیاں نازل ہوتی رہی ہیں۔ اچھا جی، اب میری آڈیو سنیے۔ میں قرآن کی بات کر رہا ہوں، خدا تعالیٰ کو پابند نہیں کر سکتے۔ اللہ کہتا ہے نبی کو اس کی زبان کے اندر وہی نازل ہوتی ہے، وہ کلام کرتا ہے، اللہ کا کلام پیش کیا، قرآن پیش کیا، حدیث بھی پیش کی ہے۔ نہ تم قرآن کو مانتے ہو، نہ حدیث کو مانتے ہو، نہ مرزے کی مانتے ہو۔ مرزا بھی کہتا ہے کہ جو نبی ہوتا ہے اس کو اس کی زبان کے اندر وہی نازل ہوتی ہے۔ یہ حوالہ دیا ہے، حوالہ تو دیکھو، کسی ایک کی تو مانو۔ نہ ہی تم کو اللہ کی مانتے ہو، نہ ہی اللہ کے سچے رسول کی مانتے ہو، تو نہ ہی جھوٹے نبی کی مانتے ہو، مرزا غلام قادیانی کی۔ اور تم کس قسم کے مرزئی ہو؟ اور اتنی لمبی لمبی آڈیو نہ سینڈ کریں۔ میں نے آپ کے ابتدائی صرف 10-15 سیکنڈ کی آڈیو سنی ہے، بس اس کا جواب دے رہا ہوں۔ آگے آپ نے پتہ نہیں کیا بولا ہے، اس کا مجھے نہیں پتا۔ تو چھوٹی چھوٹی آڈیو سینڈ کیجیے اور جو پوچھا ہے اس کا جواب دیجیے۔ حوالہ دوں گا، کب دیں گے؟ مرنے کے بعد دیں گے؟ آج تک تو حوالہ آپ کے پاس ہے نہیں۔ ہاں جی، یہ حوالے تو مرزا قادیانی سے بھی مانگتے رہے تو وہ مر گیا، آپ کی نسلیں مر گئیں، کوئی حوالہ نہیں آپ لوگوں کے پاس، جھوٹ ہے بس، جتنا بلوا لیں۔ مولوی صاحب سمال کراکری چھوٹا پانڈا، آپ کا پانڈا جو ہے یہ خدا تعالیٰ نے جب بنایا ہی چھوٹا ہے تو اس سے میں بڑا تو نہیں کر سکتا۔ قرآن کریم کے حوالے سے اللہ تعالیٰ پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایک تو وہ قرآن کریم ہے جو اللہ تعالیٰ نے جو تمام بنی کیا نام ہے امت مسلمہ جس کی تلاوت کر رہی ہوتی ہے، امت مسلمہ اکثریت جس کی تلاوت کر رہی ہوتی ہے، ایک وہ قرآن ہے۔ اور دوسرا قرآن خدا تعالیٰ فرماتا ہے وہ کہ جو میں جسے پاک کر دوں اسے میں پڑھاتا ہوں۔ تو قرآن کی اللہ تعالیٰ بھی دو کوالٹیز بتا رہا ہے، ایک عام مضمون والی، سادہ مضمون والی جس پہ سارے عمل کر رہے ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں، تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک وہ خدا تعالیٰ کا وجود آتا ہے جو پھر تفسیر کر کے بتاتا ہے ہر معنی کی، ہر آیت۔ اللہ دی لعنت جھوٹیاں دے ہوتے، لعنت اللہ علی القاذبین۔ پہلے تم نے وہ حدیث پیش کی ہے، حدیث کا کوئی حوالہ نہیں۔ دیتا ہوں میں، دیتا ہوں ابھی حوالہ دیتا ہوں۔ کدھر ہے وہ حوالہ؟ ابھی وہ والا حوالہ ملا نہیں، اوپر سے تم نے اللہ کے قرآن کے اوپر بھی جھوٹ بول دیا ہے۔ وہ بالکل مرزا غلام قادیانی کذاب کی طرح، وہ بھی ایسے ہی کرتا تھا، قرآن میں ہے حدیث میں، حالانکہ نہ ہی قرآن میں تو نہ ہی حدیث میں۔ لے کے وہ کون سی قرآن کی آیت ہے؟ دوسری بات یہ کہ میں نے اوپر مرزا غلام قادیانی کی رنگیلی وحیوں کے اوپر میں نے قرآن کی آیت بھی پیش کی ہے، حدیث بھی پیش کی ہے، اور مرزا قادیانی کی کتاب کا بھی حوالہ دیا ہے۔ کم از کم مجھے اس کا جواب تو دو، اس کا کوئی جواب تو دو مرزائی۔ مولوی الف نہ پری تے نہ نور پری، ایک الف بے جڑی ہے نا وہ ہی نہیں پوری طرح آندی ہے تے نہ علم لی نے، بس اتنی میری ختم ہے۔ یہاں پر دوستوں میں ایک بات آپ کو یاد کرواتا چلوں کہ یہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہ قادیانی مرزائیوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ جب ان سے قرآن یا حدیث کی بات کرو یا علمی اور کتابی بات کرو، آگے سے یہ اس عالم دین کو، اس مولوی کو اور اس مفتی کو کی تذلیل کرنی شروع کر دیتے ہیں کہ دیکھو جی تجھے تو آتا ہی کچھ نہیں ہے، تو جاہل ہے، تو کہانیاں سناتا ہے۔ تو یہ اصل میں قادیانی طریقہ واردات ہے جو کہ جس کو لے کے چل رہا ہے مرزا جونیئر جیل میں، سیم وہ قادیانی مرزائیوں کا اس فوٹو کاپی ہے مرزا جونیئر جیل میں۔ آگے یہ آڈیو اس کی سن، قابلیت ہی نہیں، وہ بیج تو اندر ہے ہی نہیں سمجھن سمجھان والا۔
ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਲੈ ਬਈ ਇਹ ਫਲਾਣਾ ਮੈਚ ਜਿੱਤ ਲਿਆ ਤੇ ਫਲਾਣਾ ਹਾਰ ਲਿਆ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗਾਂ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਭਰਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਸਿਖਾਉਣ ਦਾ ਹੀ ਅਕਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੈਮਾਨੇ ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਨਾ ਸਿੱਖਣ ਵਾਲੇ ਤੇ। 12 ਬੁੱਕੇ ਰੇਤ ਤਾਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੀ ਕਰੀਏ? ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਿੰਨੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਨਾ ਤੇਰਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਬਸ਼ਰ ਸ਼ਾਹ ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਜਾਇਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਟੈਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਤੇਰੀ ਔਕਾਤ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਕਰਾਂ, ਜੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝਾਂਗਾ ਤੇ ਕਰ ਵੀ ਲਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਕਵਾਸ ਸੁਣਨਾ ਵਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕਿੰਨੇ ਭਾਂਡੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। लो जी, मुरब्बी जी दौड़ गए हैं। मुरब्बी जी तितर बितर, क्योंकि हमने कुरान की बात की है, हदीस की बात की है और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की किताबों की बात की है, तो मुरब्बी तितर बितर हो गया है। अब मेरी ऑडियो सुन लें। कादियानी मरज़ई मुरब्बी साहब, मैं कुरान की बात कर रहा हूँ, तुम कह रहे हो ये बच्चों की बात है। मैं हदीस की बात करता हूँ तो तुम कहते हो ये बच्चों की बात है। मैं मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की किताबों की बात करता हूँ, तुम कहते हो ये बच्चों की बात है। तो समझदारों वाली बातें कौन सी हैं वो भी बता दो हैं। तुम्हारे वो तुम लोगों की अक्ल है वो घास चरने तो नहीं गई होती मुरब्बी जी? आज मुझे सच्ची सच्ची बताना, कौन सी नस्ल की घास चरते हो मुरब्बी? ओ मुरब्बी मुबशर राना, बता तो सही यार। या तू कोई भंग तो नहीं पीता, कोई चरस चुरस पीता हो हैं? और तू खाता क्या है यार, तू बता तो सही ना। तुम्हें समझ नहीं आती कोई चीज? मिर्जा कादियानी को भी नहीं समझ आती थी, वो तो कन्फर्म है वो भंग भी पीता था, चरस भी और अफीम भी और टाना कमाइन भी, शराब भी, और साथ रजूलियत की ताकत का इजहार भी करवाता था। तो ये सारे काम करवाने की वजह से ਉਹਦੀ ਮੱਤ ਵੱਜੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੱਤਾਂ ਕਿਉਂ ਵੱਜ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤੇ ਦੱਸੋ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੋ? जी मुफ्ती मुबशर साहब, आपकी तमाम बातों का जवाब जो है वो दलाइल से दे रहे हैं, और सबसे ज़्यादा वो दलाइल हदीस और कुरान से दे रहे हैं, और आप उनको सबसे बड़ा जाहिल कह रहे हैं। तो सबसे बड़े जाहिल तो आप हैं, इतनी बड़ी बड़ी ऑडियो आप कर रहे हैं और जो बात वो करते हैं उसका जवाब आप देते नहीं हैं। ऊपर से आपने झूठ भी बोले हैं और उनके जवाब भी आपने अभी तक नहीं दिए। जो उन्होंने पोस्ट लगाई है उसका भी आपने जवाब नहीं दिया है, और दूसरों को आप जाहिल बोल रहे हैं। पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। और तुम जो ये कह रहे हो कि मैंने अपनी बात अब नहीं करनी है, तो ये मिर्ज़ाइयों का यही हथियार होता है कि वो जब हवालाजात और ये ख़त्म हो जाते हैं दलाइल, तो फिर यही कहते हैं कि आप जी जाहिल हैं, हम आपसे बात ही नहीं करना चाहिए। आपकी इल्मी काबिलियत क्या है? इनकी ज़रा ये इनकी अब तरीक़ाकार चेक करें। एक तो इन्होंने कोई बात नहीं की, कोई हवाला नहीं दिया, कोई जनाब दलील से बात नहीं की, सिर्फ अपनी मुंह की हाँके चले गए हैं। और ऊपर से ये जनाब ये देखिए किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। और आखिरी जो बात मैं ये कहना चाहूँगा इस हवाले से कि ये एक बड़े शौक और ज़ौक़ से नारा लगाते हैं, लव फॉर ऑल और हेटेड फॉर नन। ये भी एक झूठ है। लाइव फॉर एवरीवन, लव फॉर ऑल इज लाइव फॉर एवरीवन, ये लिखा होना चाहिए आपके पास कि आप मिर्ज़ा कादियानी की हैं, मिर्ज़ा मफरूर को अल्हम्दुलिल्लाह फातिहा पढ़नी आती है, ठीक है। अच्छा जी, आगे ये एक हवाला मैंने सेंड किया है, हयात अहमद जिल्द अव्वल हर से हिस्स यकूब अली अरफानी की ये किताब मरज़इयों की वेबसाइट के ऊपर आपको मिल जाएगी, और ये जदीद एडिशन है। मेरे पास जदीद और ओल्ड दोनों एडिशन रखे हैं। इसका सफ़ा नंबर 350 है, और जनाब ये लिखा है मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की ये बात को इस यकूब अली अरफानी ने लिखा है
کہ جھوٹے آدمی کی یہ نشانی ہے کہ جاہلوں کے روبرو تو بہت لاف گزاف مارتے ہیں، مگر جب کوئی دامن پکڑ کے پوچھے کہ ذرا ثبوت دے کر جاؤ تو جہاں سے نکلے تھے وہیں داخل ہو جاتے ہیں۔ جی بس مربی جی دوڑ گئے ہیں، مناظرہ ختم ہو گیا ہے، اور میں ابھی کالیں بھی لیتا ہوں آپ لوگوں کی۔ جاتے جاتے یہ قادیانی مرزئی مربی حکیم راشد کی کچھ آڈیوز لگتے آئی ہیں، تو یہ بھی سن لیں۔ یہ بہت بڑے مربی ہیں جی، مربی صاحب ہیں یہ، اور ان کی سنیں یہ کیا فرماتے ہیں۔ او مسٹر مبشر، مناظرہ ہم ان کے ساتھ کرتے ہیں جن میں عقل ہے۔ ہم بیہودہ لوگوں کے ساتھ مناظرہ نہیں کرتے، ان کو سوال و جواب کے ذریعے ہم جوتے مارتے ہیں، سمجھے نا؟ اگر بات کرنی ہے واٹس ایپ پہ کرو، میں کبھی بھی زندگی میں نہیں تمہارے چینل پہ آؤں گا، یہ میرا اٹل فیصلہ ہے۔ اگر ہمت ہے واٹس ایپ پہ آ کے مقابلہ کرو میرے سے، یقیناً شکست تمہارا مقدر بن چکا ہے۔ 4 سالوں سے میں تم لوگوں کو چیلنج کر رہا ہوں، 4 سالوں سے، لیکن مجال ہے تمہارے اندر کوئی بھی رتی بھر انسانیت جاگنی ہو، کیونکہ مردہ ہو گیا وہ سب کچھ۔ جی تو مبشر صاحب ہمت کریں، میرا سامنا کریں، پھر پتہ چلتا ہے۔ ہاں جی مبشر صاحب، پھر کی ارادے دیں؟ آ جاؤ، ماشاء اللہ تھوڑی خاطر تو کر دیں گے، ہمیں نہیں بھیج دے سی تو کر کے جائیں، آ جاؤ شاباش۔ جی یہ حکیم راشد صاحب تھے، اور مناظرہ جاری تھا تو ہمیں جوائن کیا ہے ایکس قادیانی نو مسلم جناب ایس اے چودھری صاحب نے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شاہ صاحب کیا حال ہے؟ جی اللہ پاک کا بڑا فضل شکر احسان ہے۔ چودھری صاحب آپ سنائیے کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے۔ میں سن رہا تھا ابھی آپ کا یہ جو گفتگو جاری تھی، جی اور یہ جو رانا صاحب تھے، مبشر صاحب، یہ وہ جو ہمارا گروپ ہے مسلم آمدی گروپ، اس میں بھی یہ آتے ہیں۔ جی جی میں چونکہ شاہ صاحب اس کلٹ کا حصہ رہا ہوں، تو جب میں اس کلٹ کا حصہ تھا اس وقت ہمیں یہ گمانڈ تھا ہمارے دل میں، انہوں نے ڈالا ہوا تھا احمدیہ کلٹ کے لوگوں نے، اس قیادت نے، کہ ہمارے مربیان اور معلمین دلائل سے دوسرے لوگوں کے منہ بند کر دیں گے، ہمارے پاس اتنا علم ہے۔ اور ہم بھی بڑے خوش تھے، اور ہمارے دل میں یہ بھی ڈالا گیا تھا کہ ہمیں اجازت نہیں ہے پاکستان میں کھلے عام تبلیغ کرنے کی، ادروائز تو ہم ایک دن میں ہی جناب پاکستان کو سارے کو احمدیہ کلٹ میں لے آئیں۔ اب جب کہ 2 سال ہو گئے ہیں مجھے بھی سوشل میڈیا پہ اوپنلی ان سے بات کرتے ہوئے، اور آپ لوگوں کے پروگرام وغیرہ بھی مثلا میں حصہ لیتا ہوں۔ میرا سوال ہے ان تمام قادیانی جو ملنگ ملنگنیاں ہیں جو کروڑوں روپیہ چندہ دیتے ہیں اس کلٹ کو، ہمیں تو کوئی ان کا مربی مولم ملتا ہی نہیں ہے۔ یہ جو گروپ میں بھی جو لوگ ہیں وہ بھی دیکھتے رہتے ہیں سارا دن کہ یار کوئی قادیانی کوئی ملنگ ملنگنی آئے ہیں، بحث میں حصہ لینے کوئی آتا ہی نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو مہان مربی تھے ان کے وہ کدھر ہیں؟ یہ قادیانی جو چندہ دیتے ہیں ان کو سوچنا چاہیے۔ اور دوسری بات، اگر وہ مہان مربی ان کے نہیں آتے سامنے تو ان کا حق بنتا ہے کہ یہ اپنی قیادت سے پوچھیں جو چندہ لینے آتے ہیں کہ بابا سوشل میڈیا پہ ہماری ہر روز بےزتی ہوتی ہے، نہ کوئی آ کے آپ دفاع کرتے ہیں مرزے کے جھوٹوں کا، نہ دفاع کرتے ہیں مرزے مسرور کے جھوٹوں کا، نہ دفاع کرتے ہیں بیتوں کے جھوٹوں کا، نہ عقائد جو پیش کیے جاتے ہیں ان کے وہ سارے اسلام کے خلاف ہیں، ہم اس کے دلیل دیتے ہیں، تو نہ آ کے ان کا کوئی مربی یہ ثابت کرتا ہے کہ نہیں جی ہمارے عقائد ٹھیک ہیں، یا ہماری بیتیں ٹھیک ہیں، یا ہمارا جو بھی یہ سوشل میڈیا پہ ان کا پکڑے گئے ہیں جھوٹ وغیرہ۔ تو جب یہ کوئی دفاع ہی نہیں آپ کرتے تو آپ چندہ کیوں لینے آ جاتے ہو؟
اس بارے میں عام قادیانی کو جگانے کی ضرورت ہے جو میں سمجھتا ہوں، تاکہ وہ ان چندہ لینے والی بدبلاؤں کو سوال کریں کہ بابا چندہ ہم اس وقت دیں گے جب آ کے آپ لوگ دفاع کریں، جو بھی آپ کے غلط عقائد ہیں اور جو بھی آپ یہ جو قادیانی جو حضرات ہیں ان کو جو بھی گمراہ کیا ہوا ہے، یا تو وہ جو بھی آپ کی تعلیم ہے جو اسلام کے مطابق نہیں ہے، یا تو ثابت کریں کہ اسلام کے مطابق ہے، اگر نہیں ہے تو ہم سے چندہ کیوں لینے آتے ہو؟ تو یہ میرا خیال ہے اویئرنیس کی ضرورت ہے جو آپ لوگ ان لوگوں میں پیدا کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے بہت زیادہ جو قادیانی ملنگنیاں ہیں وہ کھلے عام بھی اس کلٹ کو چھوڑ رہے ہیں اور پرائیویٹ میں بھی چھوڑ رہے ہیں۔ تو یہ رانا صاحب اسی جی صاحب آپ شاہ نے صاحب بہت زبردست بات کی ہے کہ یہ قادیانی مرزئی بڑی تیزی کے ساتھ اب اپنے اپنے مرزے کو چھوڑ رہے ہیں، جس طریقے سے وڈے مرزا جی والے مرزئی جو ہیں نا وہ بڑی تیزی کے ساتھ چھوڑ رہے ہیں اس کلٹ کو، تو اسی طریقے سے چھوٹے مرزا جی کا جو کلٹ تیار ہو رہا ہے مسلم علمی کتابی، تو اس کو بھی بڑی تیزی کے ساتھ لوگ چھوڑ رہے ہیں۔ الحمدللہ ایک گروپ چودھری صاحب ہم نے بنایا ہے، اور گروپ کا نام ہم نے رکھا ہے واٹس ایپ کے اوپر مرزا جونیئر اینڈ سینئر کی چھترول۔ اس کے اندر مرزا جونیئر کے لوگ بھی ہیں اور مرزا سینئر کے لوگ بھی ہیں، تو روزانہ کی بیس کے اوپر مرزا جونیئر کے بہت سے جناب فالورز اس کو چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اچھا یہاں پر چودھری صاحب بات میں نے ایک یہ بھی کرنی ہے کہ جناب ابھی آپ نے سنا کہ رانا مبشر پہلے تو وہ کہہ رہا ہے کہ انگلش کی مذمت بیان کر رہا ہے کہ تم انگلش کی بات کر رہے ہو، انگلش میں بات کر رہے ہو، حالانکہ تم پاکستانی ہو، تو مجھے تو اردو سے بڑا پیار ہے، تو پنجابی سے بڑا پیار ہے۔ تو اچھا جب اس کو ہم نے پکڑا، ہم نے کہا تیرا جو مرزا تھا وہ کہتا ہے مجھے انگلش کے اندر وحیاں نازل ہوتی ہیں، تو جب ہم نے حوالے پیش کیے تو قرآن کی آیت بھی پیش کی، حدیث بھی پیش کی کہ قاعدہ کلیہ یہ ہے شریعت کا کہ نبی کو اس کی اپنی مادری زبان کے اندر، قومی زبان کے اندر وحی نازل ہوتی ہے، اور یہ قرآن کے اندر بھی ہے اور حدیث کے اندر بھی، اور مرزے نے بھی اس کو ایکسیپٹ کیا۔ جب میں نے یہ بات کی تو فوری طور پہ مرزئی کے طوطے اڑ گئے کہ اب میں کیا کروں، اب وہ پھنس گیا تھا۔ اب اگلا اس کا جواب یہ تھا کہ مولوی تم جاہل ہو۔ اس کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیے، یہ طریقہ واردات کیا ہوتا ہے جی کہ جب یہ پکڑے چلیں جی شاہ صاحب میں آپ کو بتاؤں یہ طریقہ واردات میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا۔ انہوں نے اس کلٹ کو جس کا نام احمدیہ جماعت ہے، اس کو پھیلانے کے لیے، اس لعنت کو پھیلانے کے لیے انہوں نے دو چار موٹے موٹے ہتھیار استعمال کیے۔ پہلا ہتھیار انہوں نے یہ استعمال کیا، میں نے ایک مثال بھی دی تھی کہ جس طرح ایک ہوتی ہے نا آوارہ قسم کی کوئی عورت ہو، اس نے اپنے بچوں کو اور اپنے خاوند کو اگر اس نے کنٹرول کر کے اپنی کرتوتیں چھپانی ہو تو وہ بچوں کے سامنے یہ بیان کرتی ہے کہ پورا محلہ، پوری برادری، پورا گاؤں سارے آپ کے خلاف ہیں، اس لیے کسی کی بات نہیں سننی۔ وہ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ صرف اپنی ماں کی سنتے ہیں یا پھر وہ اس بندے کی سنتے ہیں جس کے ساتھ میں مدد کے ساتھ یہ بیان کر رہا ہوں، جس کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب وہ بچے جوان ہوتے ہیں تو پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ یار ہمیں کوئی ہمارا دشمن نہیں تھا، ہماری ماں نے یا ہمارے گھر والوں نے ہمیں اپنی کرتوتیں چھپانے کے لیے لوگوں سے دور رکھا کہ نہ یہ لوگوں کے پاس بیٹھے، نہ ان کو پتہ چلے کہ ان گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ یقین کریں یہی حال احمدیہ کلٹ کا ہے۔ انہوں نے پہلے دن سے بتایا کہ مولوی جھوٹ بولتا ہے، مولوی نفرت پھیلاتا ہے، مولوی لڑائی کرتا ہے، لہٰذا اس کے پاس بیٹھنا ہی نہیں ہے۔ اور میں جب خود اس کلٹ کا حصہ تھا تو میں خود زندہ مثال ہوں اس کی کہ میں کبھی مسلمانوں کی محفل میں گیا ہی نہیں تھا، علماء کو سنا ہی نہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ انہوں نے پہلے دن سے آمدی جو حضرات ہیں ان کے دل میں انہوں نے ڈالا ہوا ہے اس کلٹ نے
कि मौलवियों के हालांकि पास नहीं जाना। नहीं जाना। मसलन अच्छा। आपने वो जो आपने बयान भी किया था, मैंने खुद आपकी वीडियो भी सुनी जिसमें आपने ये बयान फरमाया था, वो जो सीरतुल मेहदी में लिखा हुआ है 9, 10, 11 सफ़े पे जो मिर्जे की मौत है दस्त और हैजे से, वो जो सारा वाकया है। जी जी। मुझे रिसेंटली कादियान से एक बंदे ने मुझसे रब्ता किया, तो वो कहने लगा कि मैंने अपने घर वालों को, और ओहदेदार हैं उसके कुछ रिश्तेदार, मैंने उनको पूछा कि आप तो कहते हैं कादियान में ये है कि मिर्जा बुखार से फौत हुआ, वहां वो उनको बुखार बताया गया है। उसने कहा मैंने तो खुद पढ़ा है कि ये तो ऐसे हैजे से मरा है। तो वो जो वहां का ओहदेदार था वो उसका रिश्तेदार था, उसने कहा पहली बात तो ये है कि आपने ये पढ़ा ही क्यों है। मिर्जा कहता है मेरी किताबों को जो 3 दफा नहीं पढ़ता मुझे उसके ईमान में शक है, इस तरह का उसका कुछ हवाला है। जी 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 जी। तो उसने कहा आपने पढ़ा क्यों है, और पहली बात, और दूसरी बात आप इस तरह की बातें क्यों सवाल करती हो या करते हो, ठीक है, आप ये सवाल ही ना करो। तो मतलब ये है कि ये जो हकीकत है इनके कायद की अब ये सामने आ रही है। अब ये मजबूर हैं, दो ही काम ये करते हैं, या तो ये कहते हैं जैसे वो मिर्जा मसरूर ने कहा था कि फेसबुक से दूर हो जाएं, व्हाट्सएप से दूर हो जाएं। जब लोगों ने और छतरौल की तो अब वो आमदी जो है वो हिस्सा भी लेते हैं, ठीक है, फेसबुक अकाउंट भी है, व्हाट्सएप भी है, मिर्जे की को मानता भी नहीं है। तो ये इनका झूठ जो है वो सामने आ रहा है। आमदी हजरात खुद अब सवाल कर रहे हैं, उन सवालों का जवाब देने की बजाय ये दो हथियार इस्तेमाल करते हैं। या तो उनको कहते हैं कि आप ये इस तरह की बातें क्यों करते हो, हम आपकी शिकायत करेंगे मिर्जे जाहल से, ये जो मसूरा जाहल है इससे। एक तो ये हथियार इस्तेमाल करते हैं। दूसरा ये है कि आपको उलमा ने गलत किताबें दी हुई हैं, हालांकि किताबें भी इनकी है। तो ये अब इनके इस तरह के ड्रामे जो है वो शाह सब चलने नहीं है, क्योंकि हकीकत जो है वो दुनिया के सामने आ रही है, कादियानी हजरात के सामने भी आ रही है। रिसेंटली मैं आपको बताऊं, एक मेरा अजीज था, वो बहुत एक मिनट मुतनफर। चौधरी साहब आपकी बात बड़ी है। आपने अभी तज़किरा किया था एक चीज का कि जो मेरी किताबों को 3 दफा नहीं पढ़ता तो उसके ईमान के अंदर ही मुझे शुबह है। जी तो ये असल में था पुरानी सीरतुल महदी के अंदर। पुरानी सीरतुल महदी के अंदर यही था कि हजरत साहब ने फरमाते थे कि हमारी जमात के आदमियों को चाहिए कि कम से कम 3 दफा हमारी किताबों का मुताला करें, और फरमाते थे कि जो हमारी कुतुब का मुताला नहीं करता उसके ईमान के मुतल्लक मुझे शुबा है। लेकिन जब हम सीरतुल महदी का जदीद एडिशन देखते हैं तो उसके अंदर उन्होंने बदल ही दिया है जनाब, कि वहां क्या किया है? जो शख्स हमारी किताबों को कम से कम 3 दफा नहीं पढ़ता उसमें एक किस्म का किबर पाया जाता है। अच्छा बात ये है शाह साहब, मैंने आपसे एक पूछना जी था, जी जी ये पुराना एडिशन और ये न्यू एडिशन और ये जो तमाशा है ये क्या है असल में? जो ये रद्दो बदल कर रहे हैं और कुछ तहरीरों को छुपा रहे हैं, जिस तरह वो जो 14वीं सदी वाली हदीस भी हदीसों में आया है और अब पता चला है कि ना वो हदीस है ना वो किसी बुजुर्ग का कौल है। तो ये न्यू जो एडिशन है वहां इन्होंने चेंज किया हुआ है। तो ये नया पुराना एडिशन करके अपना जो जुल्म है जो कायद के अंदर लिखा हुआ उसको छुपा रहे हैं, या क्या कर रही है? ये बेसिकली ये ड्रामा है क्या, न्यू एडिशन और ओल्ड एडिशन? ये जनाब न्यू एडिशन, और ये असल में रोला ये है कि सबसे पहले सीरतुल महदी जो पहला एडिशन आया था ना जी, वो जनाब वड्डे बशीरा जो कि जानी खलीफा है, जिसने अपनी बेटी के साथ जिना किया था, मुंह काला तीनों किया बेटियों था। के साथ जी रिसेंटली जी जो हमें पता चला है, तीनों बेटियों के साथ। तीनों बेटियों के साथ, हाँ जी। वो उसके मैं हवाला जात दे चुका हूँ जी, मैंने स्ट्रीम की थी तो उस स्ट्रीम में मैंने तमाम हवाला जात दिए थे। और इसके ऊपर इनका अपना मुरब्बी उसने किताब लिखी है रूहानी शिकारगाह, उसके अंदर वो कबूल करता है। अच्छा बहरहाल आगे बढ़ते हैं। तो उसने 1923 के अंदर एक ये किताब सबसे पहले लिखी थी, सीरतुल महदी। पहला एडिशन जो था 1923 का था। उसके अंदर ये जो अभी जिस रिवायत का आपने जिक्र किया ना, मिर्जे गुलाम कादियानी की मौत का, यानी ये जी जी न्यू एडिशन के अंदर जिल्द अव्वल के सफा 9, 10, 11, 12
के ऊपर आपको मिलता है कि मिर्जा गुलाम कादियानी लटरीन के अंदर मरा था। बिल्कुल। तो जो 1923 वाला एडिशन था ना चौधरी साहब, उसके अंदर साथ ये भी लिखा हुआ था कि मिर्जा गुलाम कादियानी जब मरा था ना, तो नीचे से भी उसको दस्त जारी थे, मुंह के रास्ते से भी गलाजत और दस्त जारी थे। तो वो जो नीचे वाली बात थी ये तो इन्होंने रखी ही है, लेकिन मुंह से भी जनाब पखाना आ रहा था, वो वाली बात बीच में इन्होंने हजफ कर दी है, उसको काट दिया। अस्तगफुरुल्लाह, अस्तगफुरुल्लाह। अच्छा, फिर वो आपको पता ही है चौधरी साहब के वो एक बच्ची थी, नौजवान मुसलमान बच्ची थी, मुहम्मदी बेगम, ठीक है, तो जी। उसको बदनाम किया इसने। है तो ये रंडी बाज था, आशिक मजाज था और बदकुमाश और बदमाश किस्म का आदमी था। तो अब मुहम्मदी बेगम वाला मामला, चले मैं लंबी नहीं कहानी आपको सुनाता, मुख्तसर करता हूँ। ये इतना बेगैरत इंसान था कि उसकी हैज वाली शलवार को मंगवा के ना ये सूंघा करता था। अब वो वाली बात लिखी हुई थी सीरतुल महदी के 1923 वाले एडिशन में। अब उसको भी इन लोगों ने खुर्द-बुर्द कर दिया। अब ये असल में इनकी साजिश होती है, तरीका होता है कि भाई ये एक-एक किताब के 5-5, 10-10, 15-15 एडिशन बनाती हैं। ये सेम वो ही काम कर रहे हैं कि जो कि सबसे पहले तो जनाब ये यहूदियों ने ये काम किया कि वो तालमूद उनकी जो मज़हबी किताब है, तो वो ना उन्होंने ये काम करना कि हर 20 साल 25 साल के बाद उसका एक एडिशन ये शाया करते थे। तो हर नए एडिशन के अंदर वो जहां से यहूदी पकड़े जाते थे ना, उसके अंदर तहरीफ कर देते थे। अब बिल्कुल सही। फिर अगले जमाने के अंदर जनाब ईसाइयों ने भी ये काम शुरू किया अपनी बाइबल के साथ। उन्होंने जनाब पाकिस्तान की मैं बात करता हूँ, अनारकली के अंदर चर्च है और वहां पे इनका बहुत बड़ा मेंसरी भी है और मकतबा भी है, बुक डिपो, तो वहां से किताबें मिल जाती हैं। तो अनारकली वाली जो है ना, ये उर्दू जुबान के अंदर छापते हैं बाइबल को। आप अगर थोड़ी सी रिसर्च करें तो पिछले 50 साल की अनारकली की छपी हुई बाइबल्स को आप किसी तरीके से कहीं से तलाश कर लें कि भाई ये मिल जाएं कि जितने भी एडिशन इनके आए हैं वो हमने लेने हैं। मेरी लाइब्रेरी के अंदर चौधरी साहब, और इसके ऊपर मैं स्ट्रीम कर चुका हूं और बल्कि कई दफा, और कई मैं पास्टर्स के साथ, ईसाइयों के साथ मुनाजरे भी कर चुका हूं। तो पादरियों के पास जवाब ही नहीं होता, जिस तरीके से मरज़ई पादरियों के पास कोई जवाब नहीं होता। अच्छा जी। तो वो हर 10 साल के बाद बाइबल को तब्दील करते हैं और जहां से वो 10 साल के अंदर इतराजात पैदा हुए थे ना, उन इबारतों को खुर्द-बुर्द कर देते हैं। यही काम, यही सूरत-ए-हाल कादियानियत मरज़इयत की है कि ये जनाब जब पकड़े जाते हैं, जब इनको जूतियां लगती हैं, फर्ज कर लें कि 1923 के अंदर सीरतुल महदी जब आई ना, तो उलमा ने जब वो फौरी तौर पे पढ़ लिया तो उन चीजों को हाईलाइट कर दिया। इन्होंने जनाब अगला एडिशन एक निकाला था 1924 के अंदर। ये लोगों को बहुत कम पता है, लोगों को यही पता है कि शायद 1927 के अंदर दूसरा एडिशन आया था, हालांकि ऐसी बात नहीं है। इसके शवाहिद मैं पहले भी बयान कर चुका हूं, जो मेरा पुराना चैनल था खत्म नबूवत टाइम्स, उसके ऊपर मुफस्सल ये चीजें रखी हुई थी, लेकिन मैं इंशाल्लाह ऐसा ये चीजें इस चैनल के ऊपर भी लेके आ रहा हूँ ताकि वो रीन्यू हो जाए। तो जब वक्त मिलेगा तो वो चीजें हम करते रहेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि अब वो काम तो हमें बहुत ज्यादा करना पड़ना है ना जी, तो वो सारी चीजें अब दोबारा रीन्यू करनी पड़ेंगी। तो ये कादियानी मरज़इयों ने, ये अल्लाह की मशीयत है ना जी, कि वो जो सोई हुई चीजें थी जो हमारी पुरानी वीडियोस के अंदर थी, लोगों को पता ही नहीं था कि पुरानी वीडियोस के अंदर हमने क्या कहा हुआ है या कौन से दलाइल दिए हुए हैं, तो वो हमें काम अब नए सिरे से करना पड़ रहा है। ये कोई अल्लाह की मशीयत ही ऐसी है कि वो कौम को दोबारा बताना चाह रहा था। तो बहरहाल अच्छा, तो 24 के अंदर जाके सिर्फ 1 साल का फर्क पड़ता है, तो जनाब उसके अंदर कई चीजें निकाल देते हैं।
27 के अंदर जब जाते हैं, ये बीच में जनाब 4-5 साल का इनको फर्क पड़ जाता है। इन 4-5 साल के अंदर मजीद जो इतराजात आए होते हैं ना उलमा की तरफ से, तो वो 27 के अंदर कसर निकाल देते हैं, उन इबारतों को खुर्द बुर्द कर देते हैं, और ये सिलसिला सीरतुल महदी के साथ आज तक जारी है। अच्छा, एक किताब है चौधरी साहब, जिक्र खबीस, पता है ना आपको, मुफ्ती सादक की? जी जी। हाँ, तो उसका ओल्ड एडिशन पहले रखा हुआ था इसके ऊपर alislam.r के ऊपर, तो सारी जिंदगी हमने उस एक किताब से हवाले देते रहे। अच्छा, एक दिन क्या हुआ कि मैं मुनाजरे के लिए बैठा हुआ था, एक कादियानी मरज़ई आ गया, उसको मैंने हवाला दिया जिक्र खबीस का। मैंने कहा फलां सफ़े के ऊपर ये बात, जनाब ये मेरे लिए तो उस दिन पहली चीज थी, ऑनलाइन लाइव सारी दुनिया जी। से देख रही मुनाजरा, मेरे लिए पहली चीज थी। अच्छा, जब मैंने हवाला दिया ना, उसने कहा कि ये बात जिक्र खबीस के फलां सफ़े पे नहीं लिखी मौलवी, तू झूठ बोल रहा है। जी जी। मैंने कहा कि तू किस तरीके से मानेगा? तो उसने कहा कि हमारी वेबसाइट alislam.r के ऊपर ये किताब रखी है, तो उसके अंदर ये सफ़ा नहीं है। तो मुझे तो यही पता था वो एडिशन एक ही रखा हुआ है। तो मैंने भी जनाब हामी भर ली, मैंने कहा हाँ खोल, ओपन कर। अच्छा, जब ना इधर से मैंने उसको कहा ओपन कर, उधर से मैं भी ओपन कर रहा हूँ, तो जल्दी जल्दी जब मैंने उसको देखा ना, ओए होए होए, वो जनाब नया एडिशन आ गया था, यानी ओल्ड एडिशन को बीच में से गायब कर गए थे। मैं खुद एकदम परेशान हो गया, और जल्दी जल्दी जाके मैंने वो सफ़ा देखा कि इस सफ़े के ऊपर वो इबारत है कि नहीं, वाकई वो इबारत ही नहीं थी। फिर मैंने उसके 2-4 सफ़े आगे पीछे, क्योंकि वो मुनाजरे के अंदर होता ही है क्या, जी। वो भटक जाते हैं, वो कहते हैं ये मौलवी जो है ना, इसको जवाब नहीं आई, ये मौलवी फंस गया है, या मौलवी ने झूठ बोला है, जो मर्जियों का तरीका वारदात होता है। अच्छा जी। जी, वो जनाब मैंने 2-4 सफ़े इधर उधर देखे, जल्दी जल्दी एक नजर फेरी, वो हवाला ही नहीं मिला। ओए होए होए, बहरहाल लेकिन उस टाइम तो मैंने उसको जनाब मैंने जूतियां फेर दी। मैंने कहा पुत्र तुम लोगों ने ये ड्रामा किया है, मेरे पास ओल्ड एडिशन अभी भी पड़ा है, मैंने अपनी पीडीएफ खोल ली और मैंने दिखा दिया, क्योंकि जो हवाला मैंने दिया था, और मैंने चैलेंज भी कर दिया। मैंने कहा अगर ये किताब तुम्हारी ना हो और तुम्हारी साबका तुम्हारी वेबसाइट के ऊपर ये किताब ना हो, मुंह मांगा इनाम दूंगा। और फिर मैंने उसको साबित भी कर दिया। वो आर्चीव वेबसाइट है, तो उस वेबसाइट का एक कमाल ये है कि किसी भी वेबसाइट का लिंक उसके अंदर अगर आप डालेंगे ना, तो वो वेबसाइट आपको बता देती है कि इस वेबसाइट के अंदर कौन कौन सी तारीख के अंदर तब्दीलियां की गई हैं। मैंने जनाब जिक्र खबीस के ऊपर ही गया, तो पिछले 2 दिन, जस्ट 2 दिन पहले उन्होंने बताया कि यहाँ तब्दीली हुई है। मैंने उसको भी दिखा दिया। मैं कहा ये दे पुत्र, तुम चोर, एक नंबर दे चोर हो तुसी, ਜਦੋਂ ਫੜੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਬਾਂਦਰਾ ਮੰਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦਰਖਤ ਬਦਲਨੇ शुरू कर ਦਿੰਦੇ ਹੋ, एक दरख्त तो चढ़े तो दूजे ते लथ गए। अच्छा, ये तरीका होता है। तो चौधरी साहब ये है ड्रामे, इनकी कोई सी भी किताब आप उठा के देख लें, आपको हवाले ही नहीं मिलने, हवाले खुर्द बुर्द कर गए हैं। हत्ता के मिर्जे गुलाम कादियानी के, आपको तो पता ही होगा, वो शैतानी खजाइन तो अब आई है, पहले एक एक उसका रिसाला छपा करता था, और वो हैंड राइटिंग थी, हैंड राइटिंग, ठीक है ना, ये कंप्यूटराइज तो अब आई है। वो हैंड राइटिंग आपको मिलेगी जनाब कादियानी मर्जियों की लोरियों की जो वेबसाइट है ना, oil.org, उसके अंदर आपको मिलेगी। उसके अंदर वो सारे उन्होंने साबका एडिशन रखे हुए हैं। हमने कई दफा जनाब इनकी चोरियां पकड़ी, हमने कहा देखो तुम्हारे ओल्ड एडिशन के अंदर ये बात थी, इस कंप्यूटराइज वाले एडिशन से तुमने ये काटा पिटी कर दी है। वो तुम अपने नबी के सच्चे नहीं हो, सगे नहीं हो, तो तुमने मौलवियों का सगा क्या बनना है?
तुम अपने झूठे और कज़ाब नबी की बातों के साथ तुमने ये सलूक किया है। शाह साहब बात ये है कि आजकल तो तुम अलग सोशल बोलना मीडिया का दौर है। मैं जो जी शाह साहब अर्ज करना चाहता हूँ कि आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है। अगर ये इस तरह के ड्रामे करते हैं और हम साथ साथ अल्लाह के फजल से बता भी रहे हैं कि यहाँ यहाँ ये इस तरह का जो गबन है या इस तरह के जो चेंजेस है वो कर रही हैं, आपके ख्याल में इस तरह करने से इनका मजीद नुकसान हो रहा है कि इस तरह करने से इनका कोई फायदा हो रहा है? इससे इस तरह करने से इनका बहुत नुकसान हो रहा है। इस तरह करने से ये जितना करेंगे ना, जितना जी करेंगे जी उतना हमारे फायदे में है। अब होता क्या है, आपको पता है चौधरी साहब कि जी इरफान महमूद बड़क साहब एक्स कादियानी, एक ऐसा एक्स कादियानी है जिसने, मैं जाती उस चीज का शाहिद हूं कि आज की डेट के अंदर कोई 10,000 से ज्यादा मर्जियों को मुसलमान कर चुका है वो बंदा, आज की डेट, अल्हम्दुलिल्लाह आज की डेट की अल्हम्दुलिल्लाह। बात। अच्छा, उस बंदे का तरीका वारदात की है, उस बंदे का होता है वो डायरेक्ट जाके ना मर्दई को मिलेगा, अब वो किताबें ले जाएगा साथ, उनके ओल्ड एडिशन भी उसके पास होते हैं, न्यू एडिशन भी होते हैं, और साथ वो वेबसाइट भी खोल लेता है। ये है उस बंदे का तरीका। अब वो मर्जई जब देखता है ना ये 2 रंगियां और 5-5 रंगियां और 7-7 रंगियां, वो इतनी इतनी चीज देख के ना वो इतना इंप्रेस होता है, वो लानत डाल देता है इस कल्ट के ऊपर। तो ये हमारे फायदे में है, ये जितना करेंगे ना ये हमारे फायदे में है जी। अच्छा, अगर हमारे फायदे में है तो आपके ख्याल में ये कर क्यों रहे हैं? असल में होता ये है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ये मशीयत है कि चोर की चोरी के असरात वो छूट जाते हैं। आप मुझे बताइए, वाज़े तौर पे जब अल्लाह ने इन मुनाफिकों को कह दिया कि ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम वला समइहिम वला अबसारिहिम गिशावा, इनके दिलों के ऊपर अल्लाह ने मोहरे कर दी हैं, इनकी आंखों के ऊपर अल्लाह ने मोहरे कर दिए, तो बिल्कुल सही। और ये वापस लौटने वाले नहीं है। अब देखिए ये आयतें जब इन मुनाफिकों ने सुनी होंगी, आप क्या समझते हैं? मुसलमान पुकार के कह रहे थे ये मुनाफिकीन तुम्हारे बारे में है, तो वो मुनाफिकीन जो थे वो नहीं समझ रहे थे, वो देख रहे थे। और अल्लाह का चैलेंज भी ये सामने आ चुका था कि भाई अल्लाह ने हमें कह दिया है कि हम पलटने वाले नहीं हैं, लेकिन नहीं, वो ही हुआ। मतलब ये है कि ये अल्लाह की मशीयत ही ऐसी है, ये अल्लाह खुद इनके हाथों से कुछ ऐसा काम करवा देता है कि जो इनकी जिल्लत का समा पैदा करता है जी। जिस तरह वो मिर्जा ताहा ने करोड़ों बातों के ऐलान कर करके इनको छतरौल करवाई है इनकी। जी ऐसे ही है जी जज़ाकल्लाह अच्छा, शाह साहब जी। बहुत शुक्रिया तो साहब, आपकी शिरकत का, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया जनाब। हाँ जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा यार, मैंने ना निकलना है और बच्चों को स्कूल से भी लेना है, तो एक मिनट बात कर लें जो कॉलर आ रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी भाईजान बात कीजिए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी, फरमाइए। मुफ्ती साहब ये अभी जो मिर्ज़ा जेलमी का है इस पे तो आप कर रहे हैं, लेकिन ये जो गामदियत है इसके ऊपर कोई मुझे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन चाहिए थी। गामदियत के ऊपर भी हम काम अपने पुराने चैनल के ऊपर तो बहुत किया था, तो क्या आपको इंफॉर्मेशन चाहिए? मुझे वो मुनकरे हदीस है और अक्सर कादियानी मरज़ई अकायद उसके अंदर पाए जाते हैं जुबैर गामदी के अंदर। जी ठीक है, ये इसी मुतल्लिक़ जो है ना वो मुझे कोई थोड़ी, मैं आपके ग्रुप में भी हूँ तो शफ़क़त फरमाइएगा कि थोड़ा उसमें ना कोई मवाद इस तरह का अगर आ जाए तो। जी वो ऐसा इंशाल्लाह अपने वक्त के ऊपर ये करेंगे इंशाल्लाह। जी ठीक है मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाह। अगले कॉलर आए हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जनाब।
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अपना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चंद अपने अल्फाज कहूँगा ए, तो थोड़ा कैनी साहब कैनी साहब 1 मिनट आपके पास में, बच्चों को स्कूल से लेना है, जल्दी ठीक है। कृष्ण कन्हैया मिर्जा गुलाम कादियानी जिया भी तो पाखाने में और मरा भी तो पाखाने में। उसका छोटा बच्चा कृष्ण कन्हैया मिर्जा जूनियर आज कल रह रहा है दूसरी मंजिल के ऊपर पाखाने में। बस आज तक इतना ही है। बहुत शुक्रिया कैनी साहब, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हाजिरी लग गई। अगले साहिब हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। मेरे पास वक्त नहीं है मेरी जान, बोलेंगे नहीं तो फिर काम कैसे चलेगा जी। बहुत शुक्रिया सुनने देखने वालों को। अल्लाह हमें ऐसे गंदे अकायद से बचाए, ऐसे लोगों से बचाए, ऐसे लोगों की सोहबत से बचाए, ऐसे जाहलों से बचाए, मिर्जा सीनियर से बचाए और मिर्जा जूनियर से अल्लाह पाक हमें महफूज रखे। तो ये सारे जनाब कादियानी मरज़ई टोला है, ये गामदी टोला, ये परवेजी टोला, ये चकड़ालवी टोला और ये नेचरी टोला, ये मरज़ई टोला और कादियानी टोला, ये सब बहन भाई हैं। तो इनसे बच के रहिए, अपनी ईमान को महफूज कीजिए। जाते जाते मैं ऐलान करता चलूं कि हमारा अमीरुल मुजाहिदीन नंबर आ गया है और जिस किसी को चाहिए हो वो हमारे नाज़िम नशर इशात से अहमद रज़ा भाई से फौरी तौर पर रब्ता कीजिए और वो आप हासिल कर सकते हैं। ये एक कॉलर आए हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। उस्मान साहब अस्सलाम वालेकुम। इनका भी लगता है बात करने का इरादा नहीं है। बहुत शुक्रिया जी, दुआ करिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।